रहीम नाजरीन, मैं हूँ रिजवान खान और आप देख रहे हैं रिजवान खान यूट्यूब चैनल। नाजरीन, ईद उल अज़हा से चंद रोज़ कबल चंद शरपसंद अनासर ने डेरा इस्माइल ख़ान के पुरअमन माहौल को तेगबाला करने की नाकाम कोशिश की और इस पर खराज तहसीन के मुस्तहिक हैं रियासती इदारे भी और तमाम मकातब फ़िक्र भी, जिन्होंने ये मज़मूम कोशिश, ये मज़मूम मकासद शरपसंद अनासर के मिट्टी में मिला दी। मगर अफसोस, सद अफसोस, ट्रैफिक पुलिस के 2 एहलकार इस हमले में शहीद हो गए। ये उस वक्त का वाक़या है जब रोज़मर्रा की ड्यूटी के दौरान 2 पुलिस एहलकार हबीबुल्ला और शौकत न्यू सब्ज़ी मंडी पर अपनी ड्यूटी सर अंजाम दे रहे थे कि 2 नामालूम मोटरसाइकिल सवालों ने आतिशी नस्ले के साथ उन पर अंधाधुंध फायरिंग कर दी और उनको संभलने का मौका भी नहीं दिया। फायरिंग इतनी शदीद थी कि वो दोनों पुलिस एहलकार जांबर ना हो सके और वो खालिक हकीकी से जा मिले। ये वाक़या अभी ताज़ा ही था कि उससे 1-2 रोज़ बाद यूनियन कौंसिल नंबर 2 महल्ला फ़कीराबाद के मदरसा जामिया तरतीलुल कुरान के जो मुहाफ़िज़ थे, जो चौकीदार थे, जो रात को ड्यूटी सर अंजाम दे रहे थे, उन पर एक हमलावर ने हमला कर दिया। हमला कुछ उस तरह हुआ कि ये दोनों एहलकार जब रात गए ड्यूटी सर अंजाम दे के बैठे थे और एक एहलकार जो है वो लेटा हुआ था और दूसरा कुर्सी पर बैठा था, तो ये हमलावर मोटरसाइकिल पर आया, मुंह उसने छुपाया हुआ था और एक ट्रेन और एक माहिर असला चलाने वाले की तरह एक हाथ से उसने मोटरसाइकिल को पकड़ा हुआ था और एक हाथ से उसने अपने जेब से पिस्टल को निकाला और उनके ऊपर फायरिंग कर दी। लेकिन वो कहते हैं ना कि मारने वाले से बचाने वाला बड़ा होता है, और अल्लाह का करना ये हुआ कि ये दोनों जो चौकीदार थे ये महफूज रहे और हमलावर फायरिंग करते हुए मोटरसाइकिल पर फरार हो गया। और उसके बाद सुनने में आया कि पुलिस अफसरान और खुफिया इदारों की मुश्तरका ऑपरेशन से ये भी बेनकाब हो गया, लेकिन उसने बेल बिफोर अरेस्ट कराई हुई थी, जिसकी वजह से उसको कानूनी तहफ़्फ़ुज़ मिला और वो कानूनी चाराजोई उसके ऊपर जारी है। थोड़ी सी तफसीलन बात यूँ करेंगे कि डेरा इस्माइल ख़ान बड़े अरसे के बाद डेरा इस्माइल ख़ान की अवाम, महकमा पुलिस, रियासती इदारों, कानून नाफिज करने वाले इदारों, पाक आर्मी और पाकिस्तान के खुफिया इदारों की मुश्तरका काविशों से और हर मकातब फ़िक्र की जो है कोशिशों से डेरा इस्माइल ख़ान एक बार फिर अमन का गहवारा बन चुका था। हर तरफ खुशहाली थी, गहमा गहमी थी, मार्केटें खुली हुई थी, सैरगाहें खुली हुई थी, लेकिन चंद शरपसंद अनासर ने इसको ख़राब करने के लिए अपनी कोशिश की, जिसको नाकाम बना दिया गया। इसमें भी पुलिस, महकमा पुलिस के एहलकारों का एक कंट्रीब्यूशन है कि उन्होंने अपनी जानों के नजराने पेश किए और वो शहीद हुए। अब एक पहलू तो शहादत का है, दूसरा अगर देखा जाए तो ईद से चंद रोज़ पहले ये वाक़या होना, जो एहलकार शहीद हुए वो उनके बच्चे, अपने वालिद, अपने या उनके वालिदैन जो शहीद हो गए, उनके वालिदैन के क्या हालत होगी, उन्होंने कैसी ईद गुजारी होगी, उन पे क्या गुजरी होगी, ये तो उनके घर वाले, उनके अहल व यार, उनके माँ बाप और बच्चे ही जानते हैं। लेकिन मादर मिल्लत पर, मादर वतन पर 2 और जानिसार अपनी जान कुर्बान कर गए। उसके बाद ऑपरेशन जारी रहा, उनको शरपसंद अनासर की सरकोबी के लिए, उनको पकड़ने के लिए जो है DPO लियाकत, नजमुल हसन नियाकत साहब और सर्कल अफसर जो थे, जो उस एरिया के सर्कल DSP हैं हाफिज़ अदनान, उनकी DPO की सरबराही में वो उनके साथ शामिल थे और वो मुख्तलिफ़ जगहों पे उन्होंने ऑपरेशन भी किया खुफिया रियासी इदारों के मुआवनत के साथ मिलकर। तो ज़ाहिर है कुछ शवाहिद मिले होंगे जिस पे अभी काम जारी होगा, जिस पर बात करना कबल अज़ वक्त होगा, लेकिन ये जो 2 पुलिस एहलकार शहीद हुए ये हमेशा अमर हो गए और हमेशा इनकी कुर्बानियाँ जो हैं वो याद रहेंगी और इनकी कुर्बानियाँ रायगान नहीं जाएंगी। अब दूसरा वाक़या जो पेश आया वो यूनियन कौंसिल नंबर 2 महल्ला फ़कीराबाद जामिया तरतीलुल कुरान का एक मदरसा है, जो कि अपनी नौइयत का एक बड़ा अच्छा मदरसा है और जो है वो जिसमें बच्चियाँ और बच्चे जो है हिफ्ज़ कुरान भी करती हैं, नाज़रा भी पढ़ती हैं और उनको
4 سالہ عالم اور عالمہ کا کورس بھی کرایا جائے، جس کے لیے وہاں پہ بڑے اچھے مفتیان، مدرس اور دیگر ٹیچرز بھی موجود ہوتے ہیں اور بچے وہاں پہ مقیم بھی ہوتے ہیں۔ تو ایک اچھا نظام ہے وہاں پر اور اچھا سہولت ہے وہاں پر۔ ہم وہاں پہ جو ہے نا قاری محمد عثمان صاحب اس مدرسے کی دیکھ بھال کرتے ہیں، اور ان کے بڑے بھائی جو ہیں انٹرنیشنل شہرت یافتہ قاری عبدالمنان صاحب، جو کہ امریکہ میں ایک مدرسہ وہاں پہ ان کا کمیونٹی سینٹر وہ چلا رہے ہیں، اور دیار خیر میں وہ لوگوں کو مشرف باسلام بھی کر رہے ہیں، اور وہاں کے مسلمان بچوں کو حفظ قرآن اور ان کے سینوں میں قرآن کو محفوظ بھی کر رہے ہیں۔ تو ان کا بڑا کنٹریبیوشن ہے اس مدرسے میں، کہ یہ مدرسہ آگے بھی ایک انٹرنیشنل لیول پر لے جانے کی ان کی ایک ترتیب بن رہی ہے۔ تو اس کے لیے ان کے چوکیدار جو ہے رات کو ڈیوٹی سر انجام دے رہے تھے، اور کئی بار اس طرح کے واقعات ہلکے پھلکے رونما ہوئے ہیں، جس پر اہلیان علاقہ اور محلہ نے مل کر اس معاملے کو جو ہے حل کیا، لیکن یہ معاملات چھوٹے چھوٹے بڑھتے اس نوعیت پر آ گئے کہ یہ اب جان لیوا ثابت ہونے لگے۔ تو اس دن بھی اسی طرح ہوا کہ جب دو چوکیدار وہاں پہ موجود تھے، تو وہ جیسے ڈیوٹی پہ دوران بندہ آ کے بیٹھ جاتا ہے، تو لگتا یوں ہے کہ یہ جو ہے ان کی ریکی کر رہا تھا کافی دنوں سے حملہ آور۔ جیسے اس نے دیکھا کہ یہ دونوں بیٹھے ہیں، تو میں جو ہے ہمارے پروگرام میں آپ کو CCTV فوٹیج بھی دکھاؤں گا، جس طرح وہ آ رہا ہے اور جس طرح وہ حملہ کرتا ہے، تو نہیں لگتا کہ یہ کوئی اناڑی ہو۔ ایک ٹرینڈ حملہ آور کی طرح اس نے حملہ کیا، جس طرح ایک ہاتھ سے اس نے موٹر سائیکل کو پکڑا ہوا تھا اور ایک ہاتھ سے اس نے پسٹل نکالی اور حملہ کر دیا۔ تو یہ اللہ کا بڑا کرم ہوا کہ اس میں وہ دو اہلکار، دو چوکیدار تھے، وہ محفوظ رہے اور کوئی اس طرح کا واقعہ پیش نہیں ہے۔ لیکن یہ ایک سنگین معاملہ ہے۔ یہ دو واقعات اس طرح کے ہیں کیونکہ عید الاضحیٰ کے بعد فوراً محرم الحرام ہے، تو اس طرح کے واقعات جو ہے بد امنی کو جنم دیتے ہیں، جس میں علاقے میں مقامی سطح پر خوف و ہراس پھیل گیا تھا کہ یار محرم الحرام آنے والا ہے، اور اس طرح کے واقعات جو ہے یہ کسی بھی طرح ٹھیک نہیں ہے۔ لیکن جو ہے اس معاملے کو بڑی خوش اسلوبی سے جو ہے نا وہ سارٹ آؤٹ کیا گیا اور اس کو بڑھنے سے روکا گیا، اور ہماری معلومات کے مطابق جو حملہ آور تھا اس کو پکڑا بھی گیا ہے، اور اس میں DSP سٹی جو ہیں سخیر گیلانی صاحب، انہوں نے ان کی کاوشوں سے، فوری ایکشن سے، اور ریاستی اداروں، قانون نافذ کرنے والے اداروں اور پاک آرمی کی بھی انوالومنٹ رہی اس میں، جو ہے وہ خفیہ اداروں کی بھی، تاکہ اس کو مزید بڑھنے سے بچایا جائے اور ڈیسمل خان کے امن کو خراب ہونے سے بچایا جائے، تاکہ آگے محرم الحرام ہے اور وہ بھی پرامن طریقے سے جو ہے وہ اختتام پذیر ہو، اور ریاستی ادارے ڈیر اسماعیل خان کے امن کو خراب کرنے کی کسی کو اجازت نہیں دیں گے، نہ ہی ریاستی ادارے، نہ ہی کوئی مکاتب فکر، نہ کوئی فرقہ، نہ کوئی کسی بھی قسم کی کوئی کوشش ایسی جو ریاستی اداروں اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کی راہ میں رکاوٹ حائل ہو، اس کے خلاف تمام مکاتب فکر حکومتی اداروں کے ساتھ جو ہے چھانا بشانہ ہوں گے، اور ڈیر اسماعیل خان کے امن و امان کی بحالی، ڈیر اسماعیل خان کے امن کے پائیدار امن کے لیے ہمیشہ دن رات جو ہے وہ ریاستی اداروں کے ساتھ رہیں گے۔ اس طرح کی کوششیں جو ہیں ڈیر اسماعیل خان کے امن کو مزید خراب نہیں کر سکتی ہیں۔ میں بذات خود کیونکہ ڈیر اسماعیل خان کا رہنے والا ہوں، تو بڑی بینی سے ان سارے معاملات کو ہم دیکھتے آئے ہیں، اور ہمارا پیشہ بھی اسی طرح کا ہے کہ ہم نے ان واقعات کو دیکھا، لیکن بہت سی چیزوں کو وقت سے پہلے کہنا یا بتانا قبل از وقت ہوتا ہے، اور وہ ٹھیک بھی نہیں ہوتا، کیونکہ وہ بہت سے کاموں جو چل رہے ہوتے ہیں، جو پروسیڈنگ چل رہی ہوتی ہے، جو تحقیقات چل رہی ہوتی ہیں، اس میں وہ رکاوٹ کا باعث بنتے ہیں، تو ان کے اوپر بات کرنا ٹھیک بھی نہیں ہے۔ تو یہ دو واقعات جو پیش آئے ان کی ہم پرزور مذمت بھی کرتے ہیں، اور اس حوالے سے واقعے کے بعد جو ہے علماء کا ایک وفد DPO ڈیرہ جناب نجم الحسنین لیاقت صاحب سے ملا، اور انہوں نے تفصیلی بات کی کہ یہ اس طرح کے واقعات جو ہے مدارس کے اوپر اس طرح کے حملے ہونا، مدارس کے اہلکاروں کے اوپر اس طرح کے حملے ہونا، یہ کسی بھی طور ٹھیک بات نہیں ہے۔ تو اس کے لیے مدارس کی سیکیورٹی کے لیے اور مدارس کے تحفظ کے لیے کوئی جامع حکمت عملی بنانا چاہیے۔ آگے محرم الحرام آ رہا ہے، تو کوئی بھی مکتب فکر یہ نہیں چاہے گا کہ اس طرح کے واقعات پیش آئیں، جس پر DPO ڈیرہ
نجم الحسنین لیاقت نے فوری ایکشن لیتے ہوئے ان کی بات کو انڈورس کیا اور انہوں نے کہا کہ انشاءاللہ انہوں نے یقین دہانی کرائی کہ اس واقعے کے پیچھے جو بھی عناصر ہوں گے ان کو جلد از جلد قانون کے کٹہرے میں لایا جائے گا.